क्लॉज भी लगा दिया, प्रोवाइडेड दिस डज नॉट क्रिएट लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन इन द सोसाइटी, कि आप अपने मजहब पर तभी अमल कर सकते हैं कि जब तक अमल करने की वजह से समाज में बेहूदगी, बेशर्मी और कानून व्यवस्था की स्थिति ना आए। ठीक है, 2 क्लॉज लगा दिया। तो सुप्रीम कोर्ट कहा कि देखिए मजहब में बहुत सी गलत चीजें आ गई हैं, मसलन हिंदू धर्म में सती प्रथा आ गई, बाल विवाह आ गया। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये इस धर्म की तालीमात में नहीं है, लोगों ने इसको अंधविश्वास के तौर पर शामिल कर लिया है, लिहाजा हर मजहब के, हर धर्म के सिर्फ मूलभूत बेसिक फंडामेंटल चीजों पे अमल करने का हक उनको है। तो जुलूस निकाला हमारा फंडामेंटल अधिकार नहीं है, लेकिन याद रखिए नमाज पढ़ना और शादी करना, निकाह करना, ये हमारे इस्लाम के जो 5 बेसिक उसूल है जिसको मकासिद शरिया कहते हैं, अगर आपने पढ़ा हो, उसमें एक है इल्म का तहफ्फुज और एक है नस्ल का तहफ्फुज। नस्ल का तहफ्फुज तभी हो पाएगा जब आप शादी करेंगे और आपके यहां बच्चे होंगे। तो ये उलमा गौर करें, मैं अपनी फिर मीटिंग में बताऊंगा मैं क्यों बात कह रहा हूं, कि याद रखिए शादी करना और तलाक देने का तरीका, ये दोनों हमारे बुनियादी फंडामेंटल राइट है। क्योंकि एक जगह आप याद रखिए, मेरी बात लिख लीजिए, कहीं ना कहीं आगे चल के ये डिबेट आएगी, नो द मेथड ऑफ डिवोर्स इज नॉट अ फंडामेंटल राइट, इट विल कम, इसलिए आप इसको नोट कर ले। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमा दिया तलाक मर्रतान, सूरह बकरा में है, अल बकरा में आयत नंबर 230, तलाक 2 ही है, और इसके बाद वाली 229 है, 230 में है, इसके बाद वाली में, और अगर तुमने तीसरी तलाक दे दी तो तुम्हारी बीवी तुम्हारे लिए हमेशा है भाई, वो हलाला होता है कि अब वो बीबी जो हराम हो गई है वो फिर किसी से शादी कर ले और शादी करके उसके साथ जिस्मानी ताल्लुक भी बनाए, उसके बाद वो उसको तलाक दे, फिर वो पहली के पास आ जाती। ये एक सवाल होता है। तो पहला जवाब सुन ले, इस प्रोसेस का नाम आप कुछ भी दें, हलाला लफ्ज कुरान मजीद में नहीं है, लेकिन ये प्रक्रिया, ये प्रोसेस कुरान मजीद में मौजूद है। ठीक है ना? तो कुछ लोग कहते नहीं जी हलाला तो कोई है ही नहीं, उनकी ला इल्मी है, कुरान मजीद में पूरा प्रक्रिया प्रोसेस है। दूसरी बात, जब दूसरे शख्स ने उससे शादी की और अगर शादी के वक्त मुतय्यन कर लिया कि मैं तुमको अगले सुबह फिर तलाक दूंगा, तो वो नाजायज और हराम है। इस्लाम में आप जब भी निकाह कर रहे हैं और वो वक्त मुतय्यन कर दे रहे हैं तो वो हराम है, वो अहले सुन्नत व जमात हनफी शाफी मालिकी हमली में नहीं है, बाद में होता होगा, हम उसका जिक्र नहीं करेंगे, इसको एकदम क्लियर कर लें आप। तो ये हलाला जो लोग समझते नहीं, तो फिर ये प्रोसेस बताया क्यों गया वो भी सुन लीजिए। बिलफर्ज किसी ने अपने बीवी को तलाक दे दिया, उसने किसी और से शादी कर ली और जिंदगी बसर करने लगी। 10 साल बाद अब उसके इस दूसरे शौहर का भी इंतकाल हो गया। मुमकिन है कि नहीं है? अब अगर वो बीवी चाहे तो अपने पहले वाले शौहर से शादी कर सकती है कि नहीं कर सकती? कर सकती है। तो ये ऐसा नहीं है कि तलाक देने के बाद निकाह ही उस नियत से की जाए, वो जायज नहीं है। हाँ, ये एक प्रैक्टिकल सिचुएशन है कि किसी शौहर ने बीवी को तलाक दे दिया, तलाक देने के बाद बीवी ने दूसरे से शादी कर ली, दूसरे से शादी करके खुश से रहने लगी, 10 साल बाद उसकी मौत हो गई या उसने फिर तलाक दे दिया, कुछ भी हो जाए, तो अब ये वापस कर सकती है। मुश्किल क्यों बनाया गया? ताकि मर्द खबरदार हो जाए कि देखो अगर तुमने अपनी बीवी को तलाक दिया तो अब उसको अगर वापस हासिल करना चाहोगे तो अपने जहन में तसव्वुर करो कि वो अब किस हालत में आएगी। तो ये आदमी के दिल में खौफ पैदा हो जाए और तलाक के लफ्ज और तलाक से खौफ करे, इसीलिए इस प्रोसेस को इतना मुश्किल बनाया गया है। ये औरतों के तहफ्फुज के लिए है, मर्दों की फौकियत के लिए नहीं। अब कहा गया कि तलाक लोग दे देते हैं। एक बहुत, जो लोग जाना चाहें इस एक सवाल को सुनकर जाएं, बहुत ही बुनियादी सवाल कर रहा हूं। यहां सभी धर्म जाति के लोग आए हैं, हर तरीके के लोग आए हैं। स्टैटिस्टिक्स पेश करूंगा 2011 के सेंसस का। कभी आपने पूरी दुनिया में यह सुना कि फला मौलाना ने अपनी बीवी को 3 तलाक दिया एक मजलिस में?
سوچ کے بتائیے گا سچ سے، کیا کبھی سنا ہے فلاں علامہ نے، مولانا نے، حافظ صاحب نے اپنی بیوی کو ایک مجلس میں 3 طلاق دی؟ میں نے نہیں سنی آج، اور میں بالکل گراؤنڈ لیول میں کام کرتا ہوں، چشتی ہوں، گاؤں گاؤں جاتا ہوں. کیوں؟ میں آج تک اپنی بیوی کو ایک محفل، ایک مجلس میں 3 طلاق کیوں نہیں دی؟ کیونکہ عالم کو معلوم ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے جتنی چیزوں کو جائز کیا ہے، حلال کیا ہے، پرمیسیبل کیا ہے، ان میں جو سب سے ناپسندیدہ چیز ہے وہ طلاق ہے. حدیث شریف. دوسری روایت میں کہ جب طلاق دیا جاتا ہے تو عرش الہی ہل جاتا ہے. تو ایک عالم دین کو، یا جو لوگ شریعت کا بنیادی علم رکھتے ہیں، ان کو یہ معلوم ہے، لہٰذا کبھی کوئی اسکالر، کوئی عالم اپنی بیوی کو ایک محفل میں 3 طلاق نہیں دیتا ہے. تو پتہ لگا اصل پریشانی لا علمی ہے، اصل پریشانی شریعت کو نہ جاننا ہے، اصل پریشانی علماء سے دور رہنا ہے، اور علاج کچھ اور بتایا جا رہا ہے. اگر آپ 5% بھی عالم لے آئیں یا 1% عالم لے آئیں جنہوں نے بیوی کو ایک مجلس میں 3 طلاق، جو نہیں سو مان لوں گا، تو پتہ لگا اصل بیماری ہے مسلمانوں کا اپنے شریعت کو نہ جاننا. صحیح ہے نا؟ جب جانیں گے، کیونکہ عالم جانتا ہے، جو جانے گا وہ ایک مجلس میں 3 طلاق نہیں دے گا. ٹھیک ہے، کلیئر ہو گیا. اسلام میں طلاق دینے کا طریقہ کیا ہے صاحب؟ ایک طلاق احسن ہے، ایک طلاق حسن ہے، ایک طلاق بدعی ہے. طلاق احسن کیا ہے؟ چونکہ موضوع وہ نہیں ہے، مفتی صاحب بیان کر چکے، میں مختصر ٹچ کرتا جاؤں گا کہ آپ اگر اپنی بیوی سے کبھی من مٹاؤ ہو جائے. اچھا، یہ من مٹاؤ صرف مسلمانوں میں نہیں ہوتا ہے، اس کا کوئی دھرم جاتی سے لینا دینا نہیں ہے. ہر دھرم، ہر جاتی، ہر ملک میں ہسبینڈ وائف، پتی دیو اور استری کا من مٹاؤ ہوتا ہے کہ نہیں؟ تو اٹس ناٹ سم تھنگ وچ از پرٹیکولر اور ریسٹرکٹڈ ٹو مسلم امہ. نو، دس پرابلم از فاؤنڈ ان انٹائر ورلڈ. پوری دنیا میں ہے کہ میاں بیوی میں شادی ہوتی ہے تو نا اتفاقی ہوتی ہے. اب اسلام کہتا ہے کہ جب نا اتفاقی ہو جائے تو پہلے اپنے پریوار کے بڑوں کو، سماج کے بڑوں کو، علماء کو، قاضی کو، خاندان والوں کو بیٹھاؤ اور پوری کوشش کرو کہ وہ نا اتفاقی دور ہو جائے. پہلا فرسٹ سٹیپ ہے. کیوں؟ طلاق اللہ کی جائز کردہ چیزوں میں سب سے ناپسندیدہ چیز ہے، اس لیے طلاق ہمارے یہاں بہت اچھی چیز نہیں مانی جاتی. یہ سمجھ لیں، ہم یہاں 3 طلاق کو ڈیفینڈ کرنے نہیں آئے ہیں، ہم یہاں مسلم پرسنل لا کو ڈیفینڈ کرنے آئے ہیں. ابھی ہم بات آگے کریں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی. ٹھیک ہے، اب ایسی صورت ہو گئی کہ نہیں جی، علماء نے، قاضی حضرات نے، بزرگوں نے، گاؤں کے بڑوں نے، پنچوں نے، سب نے کوشش کی کہ میاں بیوی کے بیچ میں نا اتفاقی دور ہو جائے، اس کے باوجود نا اتفاقی ہے، مان لیجئے. تو اب طریقہ یہ ہے کہ مرد اپنی بیوی کو، شوہر اپنی بیوی کو ایک طلاق دے، اور وہ بھی جب وہ پاکی کے ایام میں ہو، جب وہ ناپاکی کے دنوں میں نہ ہو، اس وقت اس کو ایک طلاق دے، ایک، اور پھر انتظار کرے. انتظار کیوں کرے؟ ہو سکتا ہے دل میں جو دوریاں ہوں وہ کم ہو جائے. It's called period of reconciliation. When the husband and the wife gets chance to come together. ہو سکتا ہے دونوں رجوع کر لیں، یہ ممکن ہے. ہو گیا تو اچھی بات، میاں بیوی کی طرح رہنے لگے تو ٹھیک، وہ ایک ہی ہو جائے گی، اس کے بعد وہ کوئی دقت نہیں. اب 1 مہینہ بیت گیا، پھر پاکی کا ہی ایام ہونا چاہیے، آپ کی بیوی سے من مٹاؤ نہیں مٹا ہے آپ کو، تب آپ نے اس کو پھر پاکی کے ایام میں دوسری طلاق دی. الطلاق مرتان، 2. ٹھیک ہے نا؟ اب اس کے بعد جب تیسرا مہینہ، 2 مہینے کے بعد آپ نے رجوع نہیں کیا، ابھی بھی چانس ہے بیوی کو واپس لینے کا. گرچہ پھر سے نکاح پڑھانا پڑے گا، پھر سے نئی مہر متعین کرنی پڑے گی، لیکن وہ بیوی ابھی آپ کے لیے مطلقاً حرام نہیں ہوئی ہے. آپ نے دوسرے مہینے میں بھی رجوع نہیں کیا، اب تیسرا مہینہ آیا، پھر پاکی کے دنوں میں اگر آپ نے اس کو طلاق دیا پھر سے، تو یہ طلاق دینے کا احسن طریقہ ہے. ٹھیک ہے، لیکن کچھ لوگ جن کو علم نہیں ہے، جو جاہل ہیں، شریعت سے دور ہیں،
انہوں نے کبھی اگر ایک محفل میں اپنی بیوی کو 3 بار طلاق دے دیا تو گرچہ یہ ناجائز ہے، ناپسندیدہ ہے، اس کا افیکٹ ہو جائے گا. ابھی سپریم کورٹ کے سامنے انڈین لا انسٹیٹیوٹ میں میرا لیکچر ہوا تو وہاں مہیلا سماج کی بڑی خواتین موجود تھی، ان کا ذکر ہوگا ابھی. نہیں یہ کیسے ہو گیا، یہ کیسے ہو گیا، سوال کرنے لگی کہ جب 3 طلاق ایک مجلس میں دینا ناجائز ہے تو اس کا ایفیکٹ کیسے ہو جائے گا، اس کا رزلٹ کیسے ہو جائے گا، اس کا اثر کیسے ہو جائے گا. میں نے کہا ارے آپ بنیادی طور پہ سنیے، قرآن مجید میں ہے گالی مت دو، فحش کلامی مت کرو، ہے کہ نہیں ہے؟ یا ایک بے گناہ کا خون کرنا ایسا جیسے پوری انسانیت کا خون کرنا. ٹھیک، اب اگر کسی نے مرڈر کر دیا، پولیس پکڑنے آ گئی، کہا نہیں جی مجھے مت پکڑو، کیوں؟ کہا دیکھو قرآن مجید میں لکھا ہے کہ مرڈر، بے گناہ کا مرڈر کرنا ایسا ہے جیسے پوری انسانیت کا خون کرنا. تو پولیس کیا کہے گی کہ یہ بے وقوف، حکم تو وہی تھا کہ تم کو یہ کرنا نہیں ہے، لیکن اب کر دیا تو سزا ملے گی. اسی طرح حکم وہی ہے کہ ایک مجلس میں 3 طلاق دینا نہیں ہے، لیکن اگر کوئی دے دے گا تو وہ ہو جائے گی. پھر آگے علمی گفتگو پہ آتا ہوں. پہلے اس پہ صحابہ کا اجماع ہے.